ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے گمبٹ میں خبر دیندا ہلوں تے گمبٹ جی گمس اسپتال جی گاڈی لاڑکاڻو روٹ سان کرائے تے ہلن لگی ہے عوامی نیوز ویڈیو ہتھ کرے وتی ہے 120 یہاں سے کرایہ ہے میں اپ سے 100 لوں گا جا جا لے لو کدھر ہے ہاں سن بان کے بول اور کا ہے بول کدھر ہے او 3-4 100 دے دے دو سواری کا خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com